الباري علوم النبوية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم. أما بعد، وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وما هو بضار إلا بإذن الله. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: فرد من المجزوم ترك من الأسد، أو كما قال. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الأمين الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على الحبيب. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد. عزيز طلبة، میں نے خطبے کے بعد تلاوت فرمائی جو سحر کے متعلق ہے کہ وہ اللہ کے حکم ہی سے ضرر رساں ہوتی ہے، اللہ کی مرضی، اس کی اذن، اس کے حکم کے بغیر ایک ذرہ بھی نہیں مل سکتا، ہر چیز اللہ کے قبضے قدرت میں ہے، اس کے اختیار میں ہے، اس کے تصرف میں ہے. لیکن اللہ تبارک و تعالی نے دنیا کو اسباب و علم کے تصرف میں رکھا ہے، جہاں بہت سی چیزیں بغیر اسباب عادیہ کے رونما ہوتی ہیں، وہیں پر بہت سی چیزیں ہیں جو اسباب عادیات ہیں، ان کے جو کہا ان سبب اسباب کے پائے جانے کے بعد وہ چیزیں رونما ہوتی ہیں. اس کی بہت سی مثالیں قرآن و حدیث میں اور موجودہ جدید سائنس وغیرہ سے بھی اس کا ثبوت ملتا ہے. برادران اسلام، عزیز طلبہ، آج موجودہ زمانے میں پوری دنیا جس وبائی مرض سے پریشان ہے، نہ جانے کتنی اموات ہو چکی، ہم ان مرنے والوں کے لیے تعزیت پیش کرتے ہیں سب سے پہلے، اور ہمارے جو مسلمان بھائی اس مرض میں انتقال کر گئے، یقیناً وہ انہیں اللہ نے شہادت کی موت دی، ہم ان کے لیے دعائیں مغفرت کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں اور ان کے چھوٹے بڑے گناہوں کی مغفرت فرمائے اور انہیں جنت میں جگہ عطا فرمائے. عزیز طلبا، اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے: لا عدوى ولا طيرة ولا هامة ولا صفر في الاسلام. اسلام میں مرض متعدی نہیں ہوتا، متعدی ہونے کی کوئی اصل نہیں ہے، بدفعلی بدشگونی کی بھی کوئی اصل نہیں ہے، اور کسی گھر میں کسی پیڑ پہ الو کے بولنے کی بھی کوئی اصل نہیں ہے. اسی طریقے سے پیٹ کی ایک بیماری، سفر، اس کی دو توجہ کی گئی، ایک تو سفر کے مہینے کو اور دوسرے کہ یہ سفر ایک کیڑا ہوتا تھا پیٹ میں جس کی وجہ سے لوگوں کی موتیں ہوا کرتی تھیں. اسلام نے ان دونوں کی جگہ کہا نفی کی، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. تو یہ حدیث اپنی جگہ مسلم ہے کہ فی نفسی ہی بذات خود اللہ تعالی نے کسی بھی مرض کے اندر متعدی ہونے کی صلاحیت نہیں رکھی ہے. ایسا نہیں کہ ایک کا مرض دوسرے کو دوسرے کے اختلاط سے، میل جول سے، آپس میں اٹھنے بیٹھنے سے ایک کا مرض دوسرے کو لگ جائے، اس کی کوئی حقیقت نہیں ہے. یہی اسلام کا مسلم اصول ہے، ضابطہ ہے،
البتہ ہمارے آقا رحمت للعالمین ہے, اپنی امت پر اتنے شفیق اور اتنے مہربان, اس کی کوئی حد و حساب نہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی امت کو بد اعتقادی بد گمانی سے روکنے کے لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ یہ کسی مریض کے ساتھ ان کا اختلاف ہو اور بذات خود من جانب اللہ اس کو وہ بیماری ہو جائے, نہ کہ چھوا چھوت کی وجہ سے, خود اس کو اللہ کی طرف سے وہ بیماری ہو جائے, تو وہ کہیں یہ نہ سمجھ بیٹھے اس کے اختلاف کی وجہ سے, اس کے ساتھ رہنے سہنے کی وجہ سے مجھے یہ بیماری ہو گئی, تو پھر وہ کیا ہے بد اعتقادی میں مبتلا ہوگا, اس کا اعتقاد خراب ہوگا. وہ اگر حقیقت سمجھ لے, اس کو صحیح مان لے, تو ایمان سے بھی خارج ہو سکتا ہے. اس بد اعتقادی سے بچانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے وہیں پر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث ہے, لا یورد المسلم لا یورد المصح علی المریض, کہ صحت مند آدمی کو مریض کے پاس نہ لے جایا جائے, صحت مند شخص کو مریض کے سامنے نہ لے جایا جائے. اس کی وجہ محدثین نے یہی بیان کی, دونوں حدیث میں تطبیق یہی صورت دی ہے کہ کہیں اگر وہ اس کے پاس جائے, اختلاط ہو اور اس کو من جانب اللہ وہ بیماری ہو جائے, تو یہ بد اعتقادی اس کے اندر پیدا نہ ہو کہ اس کے ساتھ رہنے سہنے اختلاط کی وجہ سے پیچھے یہ بیماری ہو گئی. دوسری حدیث, اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, فرد من المجزوم فرارک من الاسد, جزام کوڑ کے مریض سے ایسے ہی بھاگو جیسے کہ شیر سے بھاگتے ہو, یعنی اس سے اختلاط سے بچو, اس سے دور رہو. یہ نہیں کہ کوڑ جزام یہ متعدی بیماری ہے, فی نفس ہی اللہ نے اس کے اندر تعدی کی صلاحیت رکھی ہے, ایسی بات نہیں ہے, بلکہ صرف اور صرف بد اعتقادی بد گمانی سے بچانے کے لیے, یہ ستے اسباب کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ایسے لوگوں سے جن کے ساتھ اس طریقے کی بیماریاں ہوں اختلاط سے بچا جائے. حضرت عمر فاروق اپنے دور خلافت میں ایک مرتبہ میں فتوحات اسلامیہ کا جائزہ لینے کے لیے شام کے علاقے پہنچے, جب سرخ پہ پہنچے تو معلوم ہوا کہ وہاں پر طاعون کا مرض پھیلا ہوا, طاعون کی وبا پھیلی ہوئی ہے. آپ وہیں پر رک گئے اور عمائدی نے فوج کو بلایا, جو سربراہ آوتا حضرات تھے وہ ان سب کو طلب کیا, ان میں سے سابقین اولین مہاجرین و انصار سب کو اکٹھا کیا اور ان سے مشورہ کیا کہ ایسے حالات میں کیا کرنا چاہیے. ہم آئے تھے جائزہ لینے کے لیے, لیکن حالات یہ ہیں کہ وہاں طاعون کا وبا پھیلی ہوئی ہے, ہم جائیں یا نہ جائیں. تو صحابہ میں اختلاف ہو گیا, صحابہ میں سے بعض نے یہی کہا حضور کی حدیث سے لا ادبا, کوئی مرض متعدی نہیں ہوتا, اس لیے آپ وہاں دیکھنے کے لیے آئے ہیں, نگرانی کے لیے جائزہ لینے کے لیے آئے, تو آپ ضرور تشریف لے جائیں, اگر آپ نہیں جائیں گے تو پھر ان کے اندر جگہ غلط پیغام جائے گا. دوسرے لوگوں نے کہا نہیں, آپ کو نہیں جانا چاہیے, اس لیے کہ حضور نے ارشاد فرمایا فرد من المجزوم فرارک من الاسد. دوسری چیز اسی طاعون کے متعلق اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے کہ جب تم سنو کہ کسی زمین میں طاعون پھیلا ہوا ہے تو وہاں مت جاؤ, اور اگر تم کسی زمین میں ہو اور وہاں پھیل گیا ہو تو وہاں اس طاعون کی بیماری سے ڈر کر بھاگو مت. تو اگر آپ وہاں نہیں گئے ہیں اور یہاں پہلے یہاں پہ ہیں, یہاں پہ یہ وبا بھی نہیں آئی ہے, تو آپ کا وہاں جانا مناسب نہیں ہے. لیکن صحابہ کرام کے اختلاف کی وجہ سے حضرت عمر فاروق نے کوئی فیصلہ نہ لیا, آپ نے فرمایا تم لوگ جاؤ. اس کے بعد آپ نے مخصوصی حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے جو مشیر تھے, وہ معتمد صحابہ جن پر حضور بہت سے امور میں اعتماد کیا کرتے تھے, ان کو طلب فرمایا, ان میں بھی اختلاف بن گیا, آپ کوئی فیصلہ نہ کر سکے. اسی درمیان حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالی عنہ اس مجلس میں شریک نہیں تھے, تشریف لائے اور انہوں نے یہی حدیث کے کیا ہے پیش فرمائی کہ حضور نے یہ فرمایا کہ جہاں پر یہ بیماری
फैल गई हो वहां पर ना जाया जाए, और जहां नहीं फैली है वहां, जहां पर नहीं फैली है वहां, जहां फैल गई अगर आप वहां पे हैं उससे डर कर भागिए मत। इसलिए जब वहां हुई है तो अब आपका वहां जाना मुनासिब नहीं है। हजरत उमर फारूक रजी अल्लाह तआला अन्हु ने हजरत अब्दुल रहमान इब्ने औफ की इस हदीस पर अमल किया और अल्लाह का कि हम बजा लाए और फिर वहीं से वापस हो गए। आप देखा वहां पर नहीं गए बेस्ते ग्राम। इन अहादीस की रोशनी में ये नतीजा अखज किया जा सकता है कि आज मौजूदा दौर में जो कोरोना वायरस पूरी दुनिया में फैला हुआ है, जिसके लिए हुकूमत पूरी तरह से इस मर्ज की रोकथाम और लोगों को एक दूसरे के साथ इख्तलात से रोकने के लिए काफी सरमाया खर्च कर रही है, पूरी तरह से गवर्नमेंट ने कहा जगह जगह ऐलान कर रही है और लोगों को उनकी भीड़ इकट्ठी होने से रोक रही है, इसी के कहा के पेशे नजर यहाँ की गवर्नमेंट ने भी, यहाँ के प्रशासन ने भी आपके इदारे के जिम्मेदार को बुलाकर उनसे कहा कि आप इस तरीके का कोई फंक्शन न करें, हर जगह छुट्टी कर दी गई है, आप भी जगह अपने जगह इदारे में इस तरीके का कोई फंक्शन न करें और कहा जो लोग आने वाले उनको रोकें और जो मौजूद हैं उनसे भी आप जाकर के कहें कि वो कहा अपने घरों को चले जाएं, ताकि क्या उनको देखने के दूसरे लोग भी इकट्ठे होंगे, इस तरीके से जगह इख्तलाफ होगा, खुदा ना खास कर उनमें कोई ऐसी बीमारी वाला आ जाए तो उनके इख्तलाफ से दूसरों को भी ये वायरस फैल सकता है। इन एहतियाती तदाबीर की बिना पर जगह इदारे के जिम्मेदार ने भी ये फैसला किया है कि ये प्रोग्राम जो आपका होने वाला था और सौ जलसे दस्ताबंदी का, उस प्रोग्राम को मुलतवी किया जाता है। इंशाल्लाह आइंदा जब हजरत ऐलान फरमाएंगे, हजरत आपको वक्त बताएंगे, उस वक्त में आप तशरीफ लाएं और फिर आपका ये प्रोग्राम नहायत ही उसको एहतिशाम के साथ जिस शान शौकत के साथ होता था, इंशाल्लाह उसी शान शौकत के साथ जलसे का इनेकाद होगा और फिर उसमें आपकी दस्तारबंदी की जो रस्म रहेगी ये इंशाल्लाह उसे अदा की जाए। इन्हीं बातों पर मैं अपनी गुफ्तगू खत्म करता हूँ। وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين